جناب علی امتیاز راہو جو والد امتیاز راہو جو آپ کا نکاح اکرم جمال بنت جمال الدین کے ساتھ ان کے وکیل جمال الدین اور دیگر تمام گواہان کی موجودگی میں گائے وضاحت مہر 1,00,000 روپے پاکستانی جو کہ ہند طلب ہیں. میں نے آپ کا نکاح کے ساتھ شریعت محمدیہ کے مطابق کیا, آپ نے قبول کیا. آپ کو قبول ہے بیٹا؟ قبول ہے. اپنے والدین کی اجازت سے میں نے اکرم جمال کو اپنے نکاح میں قبول کیا.